میں تمام مسلمان جو ایتھن میں
رہتے ہیں اور جن میں جن سے میراث میں شرکت کی یا نہ کی سب کو میراث پاک کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور تمام دینی تنظیمات سماجی سیاسی کتنے لوگ کو یہاں تشریف لائے ہم انہیں دل کی اتھاہ دلوں سے مبارکباد بھی پیش کرتے ہیں اور ان کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں ہر سال کی طرح یہ پانچ جماعتیں مسجد جو ہے مظفر اعتماد کی منہاج القرآن ثابت اسلامی بدلے میری انسیتیاں حق بول پرست سلطا حق بول پرست احالیہ ضیاء الامت فاؤنڈیشن اور میراج کمیٹی کے عدل اور صادر جن میں ان شاء اللہ تو اجازت نہیں تھے میں ایک نا چیز میں بھی ہوں آصف کیانی صاحب سید صاحب جو ہے آجی محمد حضرت صاحب کا بہت گیا جو ہے آپ نے قاسم لوریا ہے اور آپ کیونکہ آپ یہ سوچا کرتے ہیں اور اپنے بھائیوں کو بھی کہا کریں گھر میں بات پیدا کریں ان جلوس پاک میں ضرور شرکت کیا کریں اب آخر میں ڈائریکٹر حق اور ٹرسٹ شہباز احمد صدیقی صاحب کو التماس کروں گا کہ وہ آخر میں دعائے کنواد سے ہمیں نوازے ساڑھے تین بجے دارالامن میں عبد المجید کا جنازہ ہے اس میں جو لوگ شرکت کر سکتے ہیں وہ ضرور حاضر ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم دعا سے پہلے میں ایک اعلان کرنا چاہتا ہوں سب سے پہلے تو